أخرجهم دون الحسين. لبيك يا حسين، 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 لبيك يا حسين. أبعد والله يا زهرة ما ننسى حسينا، قسم والله يا زهرة أبعد والله ما ننسى حسينا. عزم الله أجوركم وأجورنا بمصيبة الحسين عليه الصلاة والسلام. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الحسين مني، الحسين مني وأنا من الحسين. رسول رحمة صلى الله عليه وآله وسلم فرماوان حسين سنز بقاچ رسول الله سنز، مگر مين بقاچ حسين سنز. آز اسا لحرو اسی بینر یا علام یا سلحرو جناب الصادق آل محمد فرماوان: اذا حل حلال محرم يطي محرمك حلال جتلو غسان، نشرت الملائكة السماء قميص الحسين في السماء. اشيو يطي طلوع محرم چگسان، ملائكة حسين سنز رت بڑمز قميص آسمان اسمز نشر کرا. قوس قميص حسين سنز جو سوئی قميص يس جبرعيل آو عيز دا حسين سنز. قوس قميص حسين عليه السلام سنز يش سوئی قميص زينب عليها السلام دراين شام مستيق اسقالس يتس قالس لي رت بڑمز قميص لٹو يهي قميص بنو ان پنن علم شام پر. سوئی قميص ونکنس امام بارگان بڑا است نشر کرا تم شبیح کرا يتي زينب قبرا جناب رسول الله سنز روز اس پر روز لہو بسمو چھنک يا قميص تجنت تاون روزه رسول الله. قل يا رسول الله هر کا مسافر شو صبرس من اور کین کیا ہدی واہ مگر زینب آئے حسین سو زرت بڑ مس قميص ہے اس سے ونو يا رسول الله سان طرف کری یا جی قبول مگر مارگان تہراج پور مدن سے حضرت زینب سلام اللہ علیہ وسلم یاد سپور یس زار زار سوادار مگر کت پوٹ اس قدان من شام چن مصیبتن ودان اس پوپ دینیا ویس ویس Oh.
وريدك على الوضع نصبح دنيا كوحنية صلى اور یہ جو محرم ہے یہ یہی مقصد ہے کہ جو ہمارے آبا و اجداد کا جو مقصد تھا تا قیامت ہم اپنی مرنے دم تک اس محرم کو رکھیں گے اور امام حسین کا جو مقصد تھا وہ سب کو یاد دلائیں گے آبا و اجداد ان کا یہ مقصد تھا اس کو ہم قائم رکھیں گے اور جب تک اس دنیا میں شیعان علی ابن ابی طالب ہیں محرم ہوتا رہے گا اور بہت اچھے سے رہتا رہے گا اور امام حسین کا جو مقصد تھا وہ زندہ رہے گا یہ ہے کہ جو یہ محرم ہے اس کے بارے میں پڑھیے اس کے بارے میں سیکھیے کیونکہ جو یہ آپ کے سارے جو یہ ہمارے شیعہ برادران ہیں ان کے جو آبا و اجداد تھے انہوں نے اپنی جانیں دی ہیں اس کے لیے بہت ان کو شہید کیا گیا ہے کس لیے دیا ہے انہیں تاکہ یہ جو محرم کا یہ ہے یہ ہم کنٹینیو کر سکے یہ ہم کرتے تو جوانوں کے لیے یہی امید ہے کہ وہ ان مجلسوں میں آئیں وہ سنیں سمجھے غور سے سنیں اور کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نواسے کی شہادت ہے اس کو پڑھیں ہسٹری پڑھیں سمجھے انہیں جو قربانیاں دی ہیں وہ آج بھی لاگو ہوتی ہے ان کے جو پرنسپل جو انہوں نے ہمیں سکھایا ہے جس طریقے سے چلنا ہے ویسے ہی چلنا چاہیے